الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارا یہ پروگرام جس میں ہم دینی علم کی اہمیت کا موضوع لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، شریعت کا علم، اس کی کیا اہمیت ہے، ہماری اس زندگی کے لیے اس کی کتنی ضرورت ہے، وہ باتیں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ فی الحال جس خاص پوائنٹ پر ہماری گفتگو ہوگی وہ یہ کہ شریعت کا جو علم ہے وہ دو طرح کا ہے۔ شریعت کا وہ علم جو اپنے اندر سارے موضوعات کو سمیٹا ہوا ہے، جتنے بھی فنون ہیں، جس قدر بھی اس کی گہرائی ہو سکتی ہے، اس سے متعلق علم حاصل کرنا، زندگی اس کے لیے وقف کر دینا اور پوری گہرائی کے ساتھ پڑھنا، یہ یقیناً امت مسلمہ کا اگر ایک طبقہ اس کے لیے تیار ہو جائے، زندگی ہی شریعت کے علم کے لیے لگا دے اور پورا تمکن حاصل کریں اور پوری مضبوطی کے ساتھ، پوری گہرائی کے ساتھ علم حاصل کریں، تو پھر یہ فرض ان کی ادا کرنے کی وجہ سے دیگر لوگوں پر سے ساقط ہو جاتا ہے۔ البتہ بحیثیت مسلمان ہونے کے شریعت کا علم کا ایک وہ حصہ ہے جو کسی پر اور کبھی بھی ساقط نہیں ہوتا ہے، وہ ذمہ داری سے دور نہیں ہو سکتا ہے، یہ ذمہ داری اس کو بھی نبھانی پڑے گی۔ رب العالمین ہمارا معبود ہے، اسے جاننا، اس کے اسماء حسنہ کو پڑھنا، اللہ رب العالمین کے قرآن کو پڑھنا، اللہ تعالیٰ کے کلام کو پڑھنا، زندگی کے جو مسائل میرے اور آپ سے وابستہ ہیں ان کے بارے میں جاننا، اس سے تو کوئی مسلمان اپنے آپ کو دور نہیں کر سکتا ہے۔ اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، ہم روزانہ نماز پڑھتے ہیں، نماز کے احکام و مسائل، وضو، نواقض وضو، وضو کو کون سی چیزیں ختم کر دیتی ہیں، کن چیزوں سے وضو ختم ہو جاتا ہے، رمضان کے روزے رکھنا، آپ نے قسم کھائی ہے، قسم سے متعلق مسائل معلوم کرنا، آپ تاجر ہیں، تجارت سے متعلق مسائل معلوم کرنا، آپ کسی اور میدان میں ہیں، اس میدان سے متعلق مسائل معلوم کرنا، حج نہیں معلوم ہے، حج کا طریقہ نہیں معلوم ہے، لیکن جب جاتے ہیں اس تعلق سے معلوم کر کے جانا، جو آپ کی زندگی سے تعلق رکھنے والے مسائل ہیں اس سے متعلق علم حاصل کرنا، اہل علم سے پوچھنا اور کتاب و سنت کی روشنی میں عمل کرنا، یہ تو آپ کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ الروم میں بیان فرمایا، وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون۔ عمومی طور پر جو انسان ہیں ان کی جو حالت ہے، اللہ تعالیٰ نے اس حالت کو بیان فرمایا کہ اکثر لوگ ایسے ہیں جو نہیں جانتے ہیں، ان کے پاس علم نہیں ہے، یعنی سب کے سب جاہل ہیں، گوار ہیں، ان پڑھ ہیں، یہ معنی نہیں اس کا۔ ان کے پاس دنیا کے اعتبار سے بہت کچھ علم ہے، تجربہ ہے، فن جانتے ہیں، ہنر مند ہیں، عقل مند ہیں، لیکن ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر لوگ ایسے ہیں جس مقصد کے لیے وہ پیدا کیے گئے ہیں اس مقصد سے وہ واقف نہیں ہیں، کس کی عبادت کرنا ہے، کیسے کرنا ہے وہ نہیں معلوم، عبادت کیسے انجام دی جاتی ہے وہ نہیں معلوم، اللہ رب العالمین کیوں پیدا کیا ہے، کہاں جانا ہے اس کے بارے میں نہیں معلوم، لیکن دنیا میں وہ موجود ہیں، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، دنیا کے بارے میں تو خوب علم ہے، اچھی طرح معلومات رکھتے ہیں، خوب ہنر مند ہیں، بڑی بڑی ڈگریاں ہیں، اپنی عقل کا صحیح استعمال، اپنی بصارت اور سماعت کا صحیح استعمال، اپنے دل کی قوت کا صحیح استعمال، لیکن دنیا کے بارے میں تو خوب علم رکھتے ہیں، آخرت سے متعلق وہم عن الآخرت ہم غافلون، آخرت سے متعلق کچھ نہیں معلوم، مجھے مرنا ہے، مرنے کے بعد کیا، کچھ نہیں معلوم، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، ایسی بے علمی بڑی خطرناک ہے، بہت نقصان پہنچاتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے ان لوگوں سے تو علم کی نفی کر دی ہے جن کے پاس شریعت کے بارے میں کچھ علم نہیں، دنیا کے بارے میں ہو نہ ہو اس کا تو کوئی معاملہ نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کے بارے میں، اس کے دین کے بارے میں علم نہ رکھنے کو لا یعلمون قرار دیا گیا کہ وہ جانتے ہی نہیں ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جو آیت کریمہ نازل فرمائی ہے، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں تابعین میں سے ایک عظیم عالم دین حسن بن ابی الحسن البصری رحمہ اللہ، بصرہ کے عظیم عالم دین، انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے شاگرد بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص ایسا ہوتا ہے، اسے اگر سونے یا چاندی کا کچھ سکہ دے دیا جائے، اپنے ناخن کے ذریعے سے کھکر کے وہ بتلا دے سکتا ہے کہ کتنا کھرا ہے اور کتنا کھوٹا ہے، لیکن وہ نماز اچھے سے نہیں پڑھ سکتا۔ ہماری صورتحال یہی ہے، ہمارے ہاتھ میں چند نوٹ تھما دیے جائیں، بغیر دیکھے ہم بس کاغذ کو ہاتھ لگا کے بول دے سکتے ہیں کہ اصلی نوٹ ہے کہ نقلی نوٹ ہے، لیکن ہم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے سجدہ کیسا کرنا ہے نہیں معلوم، اللہ کی عبادت کیسے کرنے نہیں معلوم، کیسے اپنی عبادتوں کو تحفظ کرنا ہے نہیں معلوم، ہمیں قبر میں جانے کے بعد کیا ہوگا نہیں معلوم، مرنے کے بعد کیا ہوگا نہیں معلوم، یہ ہماری صورتحال ہے۔ ناظرین کرام، اس طرح کی زندگی
مسلمانوں کے اندر ہو تو بہت ہی قابل افسوس بات ہے. رب العالمین نے تو یہاں تک فرمایا سورہ النجم میں فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں سے اعراض کیجئے, منہ موڑ لیجئے, تعلق توڑ لیجئے ان لوگوں سے جو صرف دنیا چاہتے ہیں, دنیا کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں, صرف دنیا کا, صرف دنیا معلوم ہو جائے بس, صرف دنیا جان لیں بس, صرف دنیا مل جائے بس. ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ, ان کا معیار ہی یہی ہے, ان کی سطح ہی یہی ہے, ان کا لیول ہی اتنا ہے کہ صرف دنیا کے بارے میں علم ہے, آخرت کے بارے میں انہیں کچھ علم نہیں ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اپنی قوموں کی طرف آتے تو واضح واضح نشانیاں لاتے, ٹھوس علم لاتے, لیکن ان کے قوم کے لوگ ان کے پاس دنیا کا جو علم ہوتا اس پر اتنا اتراتے, سمجھتے کہ ہم بھی صاحب علم ہیں, ہمارے پاس ہیں, ہمارے پاس جو علم ہے وہ کافی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ المؤمن میں فلما جاءتهم رسلهم بالبینات فرحوا بما عندهم من العلم, جب انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام واضح پیغام لے کر آتے تو اترانے لگتے اور اسی پر اکتفا کرتے, فرحوا بما عندهم من العلم, دنیاوی اعتبار سے جو تجربہ ہوتا اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے اور عقل کا استعمال دنیا کے لیے ہو جاتا تو سمجھتے ہمارے پاس بہت ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھئی آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کیا ہے, اللہ کا دین ہے, اسلام ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو پیغام لے کر کے آئے اس کی طرف آؤ, تو کہتے کہ حسبنا ما وجدنا علیہ آبانا, ہمارے اپنے معاشرے میں, ہمارے گھر بار میں ہمیں جو علم ملا ہے وہ کافی ہے ہمارے لیے, ہم بھی پڑھے لکھے ہیں, تجربہ کار ہیں, کافی ہمارے لیے, دین کے علم کی کیا ضرورت ہے, دین کے علم کی حاجت نہیں ہے. زبانی طور پر یا عملی طور پر یہی جو ہے بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بہت پڑھے لکھے ہیں, دین کے علم کی اتنی حاجت نہیں ہے, زیادہ ضرورت اس کی ہے. ایک آدمی کو ہم دیکھتے ہیں دنیا میں اعتبار سے علم رکھتا ہے, لوگوں کے سامنے بیٹھتا ہے تو بڑے ادب سے بیٹھتا ہے, پورے ادب سے بیٹھتا ہے لوگوں کے سامنے, لیکن رب العالمین کے بارے میں علم نہیں ہونے کی وجہ سے بے ادبی کا مظاہرہ کرتا ہے. ہمارے اپنے بہت سارے مسلمان ہی ہیں, لوگوں کے سامنے بیٹھتے ہیں تو بڑی سلیقے کے ساتھ, لیکن نماز پڑھ رہے ہیں, کبھی جمائی آ رہی ہیں, کبھی ادھر دیکھ رہے ہیں, کبھی ادھر دیکھ رہے ہیں, کبھی آستین چڑھا رہے ہیں, کبھی بال سوار رہے ہیں, کبھی جو ہے کسی اور طریقے سے نماز پڑھ رہے ہیں, بے ادبی ہے, رب العالمین کے بارے میں علم نہیں ہے, یہ بے ادبی ہے رب العالمین کے ساتھ. لیکن اپنے آفسوں میں جاتے ہیں, نوکری کرتے ہیں, دکان کھولتے ہیں, لوگوں سے معاملے میں بڑے اچھے سے آداب سے ملتے ہیں, کیونکہ دنیا میں اعتبار سے علم ہے, بس دنیا اچھی کر لیں, رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, کوئی ادب ہی نہیں. یہ سب کیا ہے؟ رب العالمین کے بارے میں نہ جاننے کا یہ بہت بڑا نقصان ہے. ناظرین کرام, آج کی اس نشست میں انشاءاللہ شرعی علم کی اہمیت کیوں کیوں اس کی اتنی ضرورت ہے, کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات یہ ہے شرعی علم کی اہمیت کو بتلانے کے لیے, اللہ رب العالمین نے ہمیں پیدا کیا ہی اللہ کی عبادت کے لیے. ہم پوری زندگی میں وہ کام کریں جس سے اللہ راضی ہو, وہ کام نہ کریں جس سے اللہ ناراض ہو. اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے انسان اور جن کو نہیں پیدا کیا سوائے اس مقصد کے کہ وہ میری ہی عبادت کرے, یعنی میں نے انسان اور جن کو میری عبادت ہی کے لیے پیدا کیا, وہ کھائیں تو اس طریقے سے جو کہ ایک عبادت بن جائے, وہ سوئیں تو اس طرح سے کہ وہ ایک عبادت بن جائے, نماز پڑھنا ہے, دیگر عبادتیں کرنا ہے, ہماری اپنی بات چیت وہ بھی ایک عبادت ہے, اسے صحیح رخ دے دیا جائے, اسے صحیح ڈھنگ دے دیا جائے, احتساب ہو, اجر کی امید ہو, ایک عبادت بن جاتی ہے, نیکی لکھی جائے گی اس پر, ہمارا اپنا ملنا مصافحہ کرنا ایک عبادت ہے, اسے گناہ گرتے ہیں, ذرا سا تصور آ جائے, شعور آ جائے, اپنے آپ میں ایک عبادت ہے وہ, تو پوری عبادت رب العالمین کی ہونی چاہیے اور اسی کے خاطر اللہ نے پیدا کیا. اللہ رب العالمین نے سورۃ البینہ میں ارشاد فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, کہ دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں بس انہیں ایک چیز کا حکم دیا گیا, وہ یہ ہے کہ عبادت کو اللہ کے لیے خالص کر دیں. ناظرین کرام, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت ہی کے لیے جب ہم پیدا کیے گئے ہیں تو پھر اللہ رب العالمین نے اس کی عبادت کیسے ہونی چاہیے, اس کے لیے جو دین نازل کیا ہے اسے معلوم کرنا ضروری ہے, پڑھنا ضروری ہے, جاننا ضروری ہے, کیونکہ ہمارا مقصد تو اللہ کی عبادت ہے تو پھر اس کے بغیر کریں گے کیسے اللہ کی عبادت. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ محمد میں فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, تم اپنے جو گناہ ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے استغفار کرو کہ ہمارے اللہ گناہ معاف فرما دیں.
لیکن گناہوں سے معافی مانگنا، استغفار کرنا ایک عبادت ہے. اس کو بعد میں بیان کیا گیا، پہلے بیان کیا گیا کہ فعلم، تم جان لو، تم معلوم کر لو، علم حاصل کرو، انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک. جو استغفار جو ایک عبادت ہے، اسے بعد میں، پہلے علم کو، پہلے علم ہو بعد میں عبادت. تو اللہ کی عبادت کے لیے جب ہم پیدا کیے گئے ہیں تو پہلے علم حاصل کرنا چاہیے. لوگ برس ہا برس عبادت کرتے رہتے ہیں لیکن انہیں معلوم نہیں ہوتا ہے کہ میری عبادت صحیح ہے کہ غلط، میں جو کر رہا ہوں دلیل کی روشنی میں کہ نہیں کر رہا ہوں. سبحان اللہ. ناظرین کرام، اللہ رب العالمین نے سورہ ابراہیم کے آخر میں ارشاد فرمایا، ھذا بلاغ للناس ولینذروا بہ ولیعلموا انما ھو الہ واحد ولیذکر اولو الالباب. ناظرین کرام، یہ سورہ ابراہیم کے آخری آیت کریمہ ہے. اس آیت کریمہ کا معنی مفہوم بتانے سے قبل وقت ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، وقفے سے قبل سورہ ابراہیم کی آخری آیت کریمہ پڑھی گئی تھی. رب العالمین نے فرمایا، ھذا بلاغ للناس ولینذروا بہ ولیعلموا انما ھو الہ واحد ولیذکر اولو الالباب. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل کرنے کے جو مقاصد بتلائے ہیں، اس میں سے ایک بات یہ بیان فرمائی گئی کہ قرآن مجید ہی کے ذریعے سے لوگوں کو آگاہ کیا جائے گا، اسی کے ذریعے سے واقف کرایا جائے گا، اسی کے ذریعے سے رب العالمین کا تعارف کروایا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تفسیری معلومات ہیں، اس کی شرح میں آپ نے جو کچھ کہا ہے، ان سب کے مجموعے کو رکھ کر کے ہی ہم اپنی دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی لے سکتے ہیں. پھر رب العالمین نے فرمایا، وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تاکہ وہ جان لیں کہ رب العالمین جو سچا معبود ہے وہ اکیلا ہے، وہ یکتا ہے. ناظرین اکرام، اس آیت کریمہ میں بھی رب العالمین کے بارے میں جاننے کا حکم دیا گیا. خلاصہ کلام یہ کہ اللہ نے ہم کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے وہ اللہ کی عبادت ہے. اگر اسی کے بارے میں ہم علم حاصل نہیں کریں گے تو پھر ہمارے پیدا کیے جانے کا جو مقصد ہے وہ کیسے پورا ہوگا، کیسے اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں؟ اسی لیے سب سے عظیم سورہ سورۃ الفاتحہ، اس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کہ اللہ ہمیں وہ راستے پر چلا جس راستے پر چلنے والوں پر تو نے انعام کیا ہے، اور مغضوب علیہم ولا الضالین، ان کے راستے پر ہمیں نہ چلا، یہود و نصارہ کے راستے پر نہیں. ایک طرف تو یہ جن کے پاس علم تھا، عمل نہیں، اور یہ تو کچھ عبادتیں ان کے پاس تھیں، رسم و رواج کچھ تھے لیکن علم نہیں، جہالت کی بنیاد پر. ہماری صورتحال یہی ہے، رب العالمین کے بارے میں ہمیں کوئی علم نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم دنیاوی بارے میں خوب علم رکھتے ہیں، لوگوں سے ہماری میل ملاقات، لوگوں کے ساتھ بیٹھنا، ادب کے ساتھ بیٹھنا. ہم ہماری محفلوں میں دیکھتے ہیں، ایک آدمی آفس میں بیٹھتا ہے، ایک میٹنگ میں بیٹھتا ہے، پورے سلیقے کے ساتھ، کپڑے سلیقے کے ساتھ، بیٹھنے کا انداز نرالا، گفتگو کا انداز نرالا، فریش ہو کر کے بیٹھتا ہے، لیکن رب العالمین کے سامنے عبادت کے نام پر کھڑا ہوتا ہے، اسے نیند آ رہی ہوتی ہے، جمائی بھی لے رہا ہوتا ہے، بال بھی سیدھا کر رہا ہوتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا کوئی احساس نہیں. یہ سوئے ادب ہے، یہ بے ادبی ہے رب العالمین کے ساتھ، کیونکہ ہمیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے، اس کی کیسے عبادت کی جائے اس کے بارے میں علم نہیں ہے. اس کی بہت ساری صورتیں ہمیں مساجد میں، گھروں میں دیکھنے کو ملتی ہیں. بہرحال یہ ایک صورت تھی، یہ ایک سبب ہے شریعت کے علم کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے. ایک دوسرا سبب، ایک دوسری وجہ جو ہمیں اہمیت بتلاتی ہے کہ شریعت کے علم کی کتنی اہمیت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام دوران خطبہ ارشاد فرمائے، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین. یہ حدیث صحیح بخاری میں موجود ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من یرید اللہ بہ خیرا، جس کے ساتھ رب العالمین خیر کا ارادہ کرتا ہے، وہ کوئی بھی شخص کیوں نہ ہو، من عام، مرد ہو کہ عورت ہو، بڑا ہو کہ چھوٹا ہو، مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہو، قریب کا ہو کہ دور کا ہو، ان پڑھ ہو، پڑھا لکھا ہو، شہر کا ہو، دیہات کا ہو، فہم اس کے اندر کم ہے، عقل کم ہے، صلاحیتیں کم ہیں، سمجھنے کی قوت کم ہے، وہ کوئی بھی شخص کیوں نہ ہو، اگر اللہ کا ارادہ اس کے حق میں ہو چکا ہے خیر کا، پھر اسے دین کی فقہ مل جائے گی، دین کی فقہ اسے عطا کی جائے گی. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہم میں کی بڑی تعداد دین کے فقہ سے عاری ہے. اس کا مطلب یہی کہ اللہ نے ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ نہیں کیا ہے. شریعت علم کی اہمیت اس سے بھی معلوم ہوتی ہے کہ شریعت کا علم سب کو نہیں دیا جاتا ہے. اور شریعت کے علم کے بارے میں آپ کو یہ بھی بتلا دوں، اس معاملے میں سب کے سب عالم بن جائیں ایسا ضروری نہیں ہے، لیکن بحیثیت مسلمان ہونے کے جتنا علم ہم کو چاہیے اللہ کی عبادت کے لیے، ہماری زندگی کے جو بے شمار مسائل ہیں، جتنے مسائل سے ہمارا تعلق ہے اس کے بارے میں علم حاصل کرنا، معلوم کر لینا، بس یہی آپ سے مطالبہ ہے، اس کی جانکاری ہو جائے. اس بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ بہت سارے مسائل ہیں اس سے ہمارا تعلق نہیں،
بہت سارے مسائل ہیں کسی اور سے اس کا تعلق نہیں، لیکن جس جس مسئلے سے زندگی میں آپ کو تعلق ہے اس سے متعلق آپ معلوم کر لیں کہ شریعت کے بارے میں اس میں کیا حکم ہے، بات ختم ہو گئی۔ یہی ایک بات ہے، اسی کا مطلب ہے شریعت کے بارے میں علم حاصل کرنا، البتہ پوری گہرائی سے جا کے معلوم کرنا، اس کے لیے امت مسلمہ کا ایک طبقہ کر لے بات کافی ہو جاتی ہے۔ اگر ایک شخص شریعت کے بارے میں کچھ بھی علم حاصل نہیں کرتا ہے، مسلمان ہو کر کے بھی، بہت ممکن ہے کہ نفاق اس کے دل میں جا کے جگہ پکڑ لے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ میں بھی منافقین کی ایک بہت ہی اہم جو ان کی صفت بتلائی گئی ہے وہ یہ کہ وہ علم حاصل نہیں کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں ارشاد فرمایا، وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةً يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةً يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب آپ کو کوئی اچھائی پہنچتی ہے، بھلائی پہنچتی ہے، آپ کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جاتا ہے اور آپ کو فتح مل جاتی ہے، مال غنیمت ملتا ہے، تو کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے۔ جب کوئی مال کا نقصان ہوتا ہے، جان کا نقصان ہوتا ہے اور کچھ اور معاملہ ہو جاتا ہے، کہتے ہیں کہ محمد اس کے سبب ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ نے کہا کہ قل کل من عند اللہ، سب اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے، سارے معاملے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، یہ ان کو کیا معلوم، انہوں نے پڑھا کب، آپ کے سامنے بیٹھا کب ہے۔ سورۃ توبہ میں منافقین کا ذکر بہت ہی پھیلا کر کے اللہ نے بیان کیا ہے، کہا رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون، رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون۔ ایک ہی سورے میں تھوڑے سے فاصلے کے ساتھ دو جگہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا۔ تبوک کے موقع پر ایک بڑا غزوہ تھا، وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پورے صحابہ کو لے کر کے گئے بڑی تعداد میں، ان میں سے منافقین اپنی اپنی عذریں بیان کر کے پیچھے رہ گئے تھے۔ قرآن نے کہا کہ یہ جو پیچھے رہ گئے ہیں، پیچھے رہنے والوں کے ساتھ جو یہ راضی ہو گئے ہیں ان کے ساتھ رہنے کے لیے، یہ حقیقت میں ان کے پاس اس کا علم نہیں ہے کہ شریعت کی مدد کرنا، اسلام کے لیے آگے بڑھنا، آخرت کے لیے کچھ کر لینا، ان کے پاس علم ہی کیا ہے۔ منافقین کی یہ بنیادی صفت ہے کہ وہ شریعت کے بارے میں علم حاصل نہیں کرتے۔ سورۃ المنافقون ان کے نام پر ایک سورہ ہی ہے۔ ان کے نفاق کی بنیادی وجہ قرآن نے یہ بتلائی، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا فَطُبِعَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ۔ ان کی بنیادی وجہ یہی ہے، یہ ایمان لانے کے بعد کفر کی، اسی پہ جم کے رہے، اللہ نے ان کے دل پر مہر لگا دی ہے اور پھر یہ علم حاصل نہیں کرتے ہیں، جانتے نہیں ہیں، دین کے فقہ ان کے پاس نہیں ہے، وہ حاصل نہیں کرتے ہیں دین کی فقہ۔ یہ منافقین کی بنیادی صفت ہے۔ ناظرین کرام، امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنے سنن میں ابواب العلم میں ایک حدیث لے کر آئے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، خصلتان لا تجتمعان فی منافق، دو صفتیں ایسی ہیں جو منافق میں کبھی جمع نہیں ہو سکتی، حسن الصمت وفقہ فی الدین، ہماری ظاہری وضاقت، ہمارا لباس، ہمارے چہرے، ہمارے گھرانے، ہماری چال چلن، ہماری طرز زندگی، جو ظاہری اعتبار سے ہے، وہ ایک منافق کبھی اسلامی اعتبار سے نہیں رہ سکتا ہے۔ وہ اپنے لباس میں، اپنی گفتگو میں، اپنے چال چلن میں، اپنے گھر بار میں، اپنے چہرے میں، عورتیں اپنے اعتبار سے اسلامی وضاقت میں اپنے آپ کو ڈھال نہیں سکتے، ڈھالنا نہیں چاہتے ہیں۔ یہ حقیقت میں یہ منافقین کی صفت ہے۔ اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، بجائے اس کے کہ میں آپ کو، آپ مجھے منافق بولیں، اپنی اپنی زندگی میں جھانک کے دیکھ لیں۔ اور دوسری چیز یہ بتلائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، وفقہ فی الدین، دین کے بارے میں جاننا، دین کے بارے میں علم حاصل کرنا، شوق پیدا کرنا، کسی عالم سے پوچھنا، ان کے سامنے بیٹھنا، دلیل معلوم کرنا، یہ منافق سے کبھی نہیں ہوگا۔ یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ آپ کا کان پکڑ کے نہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ شریعت کا علم حاصل کریں، یاد رکھ لیں، اللہ نے خیر کا ارادہ کیا ہے تو ضرور ملے گا۔ ہم نہیں پڑھیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو غیر مسلمین ہیں انہیں اسلام دے گا، وہ اسلام کے بارے میں پڑھیں گے، ہماری ضرورت نہیں رب العالمین کو، ہم پڑھیں گے ہمارا بھلا ہوگا۔ ہم نہیں پڑھیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان غیر مسلمین کو اسلام دے گا، وہ ہمارے سامنے اسلام قبول کریں گے، اور وہ ہم جیسے ناکارہ اور ہم جیسے مست لوگ نہیں ہوں گے، ہم جیسے پیچھے رہنے والوں میں سے نہیں ہوں گے، وہ آگے بڑھیں گے اور علم حاصل کریں گے۔ ہمارے معاشرے میں کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا اور اسلام کے بارے میں کتنا علم ہے ان کے پاس، الحمدللہ اسلام سے متعلق لوگوں کو سمجھانے والے بن گئے وہ۔ قرآن نے کہا سورہ محمد میں، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اگر تم اسلام سے پھر جاؤ تو پھر اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ پر اوروں کو لائے گا، اوروں کو اسلام سے نوازے گا، اور لوگ مسلمان بنیں گے اور وہ تم جیسے ناکارہ نہیں ہوں گے۔ یہ سورہ محمد کی آخری آیت کریمہ ہے۔ سورہ محمد کے اندر بہت ساری باتیں بتلائی گئیں، ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، تم جان لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، تم نہیں جانو گے، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اگر تم شریعت کا علم حاصل نہیں کرو گے تو اوروں کو موقع دے گا رب العالمین۔
ہم کو موقع ملا ہے, ہم اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے, نہیں اٹھائیں گے دوسروں کو دیا جائے گا جو ہماری جگہ پر آ کر کے صحیح سے علم حاصل کریں گے. ناظرین اکرام, شریعت کا جو علم ہے اس کی غیر معمولی اہمیت ہے, اس کو جانیں, اس کو سمجھیں. نہیں کریں گے تو رب العالمین دوسروں کو موقع دے گا, وہ ہمارا محتاج نہیں ہے رب العالمین. واللہ غنی حمید, اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, قابل تعریف ہے. ہمارے پڑھنے سے اس کا کچھ ہونے والا نہیں, اس کے بارے میں جاننے سے رب العالمین کی کچھ تعریف زیادہ ہونے والی نہیں ہے, وہ بے نیاز ہے. ہم جانیں ہماری عاقبت ہے, ہمارا صحیح انجام ہوگا. شریعت کے علم کے بارے میں یہ فیصلہ ہے رب العالمین کا, وہ جس کو دیتا ہے دنیا کی ہر نعمت اس کو مل جاتی ہے. اللہ نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا, یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الالباب. اللہ نے کہا, اللہ جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے, اور جسے اللہ کی طرف سے حکمت مل گئی اسے بہت ہی زیادہ خیر مل گیا, ہر طرح کا خیر مل گیا. ناظرین اکرام, شریعت کے علم کی جب بات کی جاتی ہے تو ایک ہی معنی مت لیجئے, اس کے لیے مدرسے میں جا کے پڑھنا پڑے گا, 8 سال کا کورس کرنا پڑے گا, بالکل عربی زبان میں پختگی حاصل کرنی پڑے گی, اس کے لیے فقہ میں دسترس حاصل کرنا پڑے گا, فتاوی اس کے اصول کیا ہیں جاننے پڑیں گے, حدیث کی شرح کیا ہے اس کا طریقہ معلوم کرنا پڑے گا, اصول تفسیر پڑھنے پڑیں گے. ہاں, ہر ایک کا ایک درجہ ہے, ہر ایک کی ایک طاقت ہے, اس کے برابر وہ کریں. لیکن ہاں, مسلمان اپنی اپنی صلاحیت کے مطابق, اپنی اپنی طاقت کے بقدر, جتنی ان کی سطح ہے, جتنا ان کا لیول ہے, اس کے بقدر پڑھیں, ان کو بھی اللہ کی طرف سے خیر ملے گا. اللہ رب العالمین ان کے ساتھ خیر کا ارادہ کیا ہے. آپ اپنے دنیاوی کام کاج کرتے ہوئے آپ زندگی کا وقت نکالیں, شریعت کے علم کو پڑھیں. آپ نے بالکل ہی نظر انداز کر دیا, ورنہ اگر آپ ایک ہی بات ذہن میں رکھ لیں کہ فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں, سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے دعا کرتے ہیں, اس کے لیے پوری چونٹیاں دعا کرتے ہیں, جو احادیث میں آتا ہے, جو کہ سنن ترمذی وغیرہ کے حدیث ہیں, اس کا مطلب آپ سکیڑ کے نہ رکھیں کہ صرف ان لوگوں کے لیے جو 8 سال کا کورس کرنے کے لیے جاتے ہیں. آپ مسجد میں جاتے ہیں, مسجد میں حلقے لگتے ہیں, فجر کے بعد, عشاء کے بعد دروس ہوتے ہیں, آپ بیٹھے اس میں پابندی سے پڑھیں, آپ اس کو حاصل کریں. آپ نے کچھ لگایا ہے آپ کے لیے الگ اجر ہے, لیکن آپ کسی طور پر بھی پورا تعلق توڑ دے علم شرعی سے, وہاں سے وہ ساری باتیں شروع ہو جاتی ہیں جو رب العالمین کے منافقین سے متعلق اور کفار سے متعلق کہی ہیں. ایسی بات ہماری زندگی میں نہیں آنی چاہیے. شریعت کے علم کی اور کتنی اہمیت ہے, انشاءاللہ اس سے متعلق اور بھی باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی. وقت کی قلت کی وجہ سے ہم اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتے ہیں, بقیہ باتیں انشاءاللہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے لائی جائیں گی. تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.